بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. آج کے اس پرفتن دور میں جہاں مسلمانوں کو انفرادی اور اجتماعی طور پہ مختلف چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے، آج کل کے ماحول میں جو دین بیزاری اور دین سے دوری کے جو مظاہر ہمارے معاشرے میں ملتے ہیں، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے نوجوانوں کو، چاہے وہ لڑکے ہو یا لڑکیاں ہو، ان کو دینی تعلیم سے آراستہ کریں اور اپنے مستقبل کو ہم منور بنا سکیں. تو اس کے لیے وادی کی اطراف میں، اطراف و اکناف میں جہاں مدارس قائم ہے، اور ہفتہ وار سلسلے میں یا ہفتہ وار کلاسز جو جاری ہیں، ان کلاسوں کے اندر یا ان مدارس کے اندر معلم جو علاقے کھانبل میں اپنی دینی تعلیمات یا تدریسی خدمات نہایت ہی احسن طریقے سے انجام دے رہا ہے، تو اس وقت اس ادارے کے اندر طلبہ کا داخلہ جاری ہے. لڑکوں اور لڑکیوں کے لیے سنہری موقع ہے کہ وہ دینی تعلیم سے اپنے آپ کو آراستہ کرنے کی کوشش کریں اور اس ادارے میں اپنے داخلے کو یقینی بنائیں. یہاں پہ کلاسز ہر اتوار کو ہوتے ہیں، اور یہ ایک موقع ہے مسلمان بچوں کے لیے، مسلمان لڑکیوں کے لیے، کہ وہ دینی تعلیم سے آراستہ ہوں اور اپنے مستقبل کو منور بنائے، اور اپنی دین اور دنیا کی کامیابی کو جو ہے وہ حاصل کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.